बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दिल से दिन की बातें के मुअज्जज नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। प्यारे दोस्तों, नमाज छोड़ना कैसा है आप जानते हैं? नमाज छोड़ना इस्लाम में सबसे बड़ा गुनाह है। नमाज छोड़ना कितना बड़ा जो गुनाह है, आइए जानते हैं मुफ्ती सलमान अजहरी से। सुनते हैं मुफ्ती सलमान अजहरी क्या कह रहे हैं नमाज छोड़ने वालों के बारे में। तो चलिए सुनते हैं नमाज छोड़ना कितना बड़ा गुनाह है मुफ्ती सलमान अजहरी से। नमाज छोड़ना मेरे अजीजों, इसको हल्का मत समझ लेना, हल्का मत समझ लेना। बल्कि बाज़ अहादीस में ये मिलता है कि कोई औरत जिना करती हो और उसके बाद उससे पैदा हुए बच्चे को काट के फेंकती हो, उससे बड़ा गुनाह नमाज छोड़ने वाले का है। जानबूझ करके जो नमाज तर्क करता है, तो ये कबीरा गुनाहों में से है, कबीरा गुनाहों में से। अब जो कज़ा कर लेते हैं, जानते हैं आप, नमाजों की कज़ा करने के बाद लोग समझ में बराबर कर दिया मैंने। क्या बराबर कर लिए तुमने? वो वक्त ला सकते हो दोबारा। कज़ा करने वाले के लिए हुक्म क्या है जानते हैं आप? फजर आपकी छूटी और उसके बाद फिर आपने अब ईशा के वक्त उसको पढ़ लिया, कज़ा पूरी कर ली, अदा कर लिया, तो फरमाया गया कि वो 2 रकात की कज़ा करने के बाद तौबा अलग से करो अल्लाह की बारगाह। तौबा करो कि वो वक्त को तुमने जो जाया किया, ये तो खाली तुमने 2 रकात बराबर किया, अब अल्लाह जो नाराज था उसको कौन मना रहा है? तो क्या तुम बराबर खाना पूरी कर रहे हो? फिल इन द ब्लैंक जो होता है कि यहां से उठा के इतना भर दिया, नहीं, तुमने अल्लाह के ऑर्डर को हल्के में लिया और सो के गुजार दिया। कज़ा करने के बाद भी तौबा जरूरी है, तौबा भी करना जरूरी है। तो नमाजों को जिन्होंने हल्के में लिया है उनके लिए दर्दनाक अज़ाब है। यहां तक कि मैं आपको ये तक बताऊं, हुजूर अकरम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के पास एक शख्स आया और नमाज पढ़ रहा था। नमाज से सलाम फेर के आने के बाद उसने हुजूर को सलाम किया। हुजूर ने फरमाया, जा फिर से नमाज पढ़, तेरी नमाज ही नहीं हुई। फिर गया, वो नमाज पढ़ा, उसके बाद आया, सलाम किया, हुजूर ने फरमाया, जा तेरी नमाज नहीं हुई, फिर से पढ़ के आ। तीसरी बार फिर पढ़ के आया, हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जा तेरी नमाज नहीं हुई, फिर से पढ़। 3 बार भी पढ़ के आया, हुजूर बार बार भेज। तो उसने कहा, मेरे आका, मेरे से जितना हो सकता है मैं उसी अंदाज से पढ़ रहा हूं, मेरी ताकत के मुताबिक। अब आप ही मुझे सिखाएं कि कैसे पढ़ूं। क्योंकि वो बंदा जो नमाज पढ़ रहा था, जिसको कहते हैं खटाखट नमाज अदा करना, खड़ा हुआ, रुकू में गया, रुकू से उठा, फिर सजदे में गया, सजदे से उठा, तस्बीह भी सही से नहीं पढ़ रहा है, सीधे। उसके बाद मेरे आका ने उसे सारा तरीका बताया। जब खड़े हो तो इत्मीनान के साथ कुरान की क़िरात करो, फिर रुकू में जाओ तो तुम्हारी कमर, तुम्हारी पीठ सीधी हो जाए, और उसके बाद जब तुम खड़े हो जाओ तो कौमा बिल्कुल सीधे हो जाओ, फिर सजदे में जाओ तो उसकी कैफियत ये होनी चाहिए, तुम्हारी 7 चीजें लगें, तुम्हारी 7 चीजें सजदे में लगें। एक तो तुम्हारा चेहरा यानी नाको पेशानी एक चीज, दोनों हथेलियां और दोनों घुटने और दोनों पैरों की 10 उंगलियां। कहा कि ये सजदे में पूरी तौर पर लगे, तो सजदे का हक अदा हुआ। फिर 2 सजदों के बीच में अपनी कमर सीधी करके, पीठ सीधी करके बैठो। तब मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूरी नमाज का तरीका बताया। आखिर में एक सहाबी बयान करते हैं, हुजूर ने फरमाया, जो इस तरह की नमाज पढ़ता इंतकाल कर गया। कौन सी? मुर्गे की चोंच वाली। हदीस में यही कहा गया है कि जो इस तरह से खटाखट नमाज पढ़ रहा है, तो उसको कहा गया कि क्या तू दाने चुग रहा है, जैसे मुर्गा ठोंक से दाने चुगता रहता है, सजदे पे सजदे, सजदे पे सजदे इस तरह से कर रहा है। तो हजरत अबू सईद खुदरी रज़ियल्लाहु ताला, हुज़ैफा बिन यमान रज़ियल्लाहु ताला ने फरमाते, मैंने रसूल पाक से सुना, जो इस तरह की नमाज पढ़ते पढ़ते मर गया, हुजूर फरमाते वो दीन मोहम्मदी पे नहीं मरेगा। आज मैं पढ़ा तो मुझे भी शौक हुआ कि इतना ही सख्त वईद हुजूर की है। नमाजों में अगर जल्दबाजी करके भाग गया तो उसके बारे में वईद है कि वो दीन मोहम्मदी पे नहीं मरेगा। जो पूरा ही छोड़ के बैठा है उसके लिए कितनी सख्त वईद है। मेरे अजीजों, ये कबीरा गुनाह है, तर्के नमाज कबीरा गुनाह है, जिसको लोग हल्के में लिए हुए हैं। और रसूल पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जिसकी नमाजें दुरुस्त हो गई,
تو قبر میں اس کے سارے اعمال ہلکے ہو جائیں گے, آسان ہو جائیں گے. اور جو پھنس گیا تو نمازوں میں ہی پھنسے گا, نمازوں میں ہی پھنسے گا. اکثر جو ہے اسی میں پھنستے ہیں. اسی لیے فارسی کا ایک مشہور شعر ہے, روز محشر کے جان کو داز بوت, اولی پرسش کے نماز بوت. قیامت کا میدان جان پگھلا دینے والا ہوگا, لیکن سب سے پہلا سوال تمہیں نماز کے بارے میں ہوگا. اور اس میں جو اٹک گیا تو کئی سو سال تک کھڑا رہ جائے گا, کیونکہ نمازیں اتنی باقی ہیں. کہاں سے لے کے آئے گا قرضہ ادا کرنے کی؟ کس سے مانگے گا نمازیں؟ کون دے گا وہاں پر؟ سب کے پاس تو یہی حالت ہوگی. ماں انکار کرے گی, باپ انکار کرے گی. یہاں اگر کہیں دکان پہ چلے گئے, پیسے کم پڑے تو مانگ لو گے نا. اب تو تمہارے پاس بہت ساری سہولیات ہیں. دکان والے سے کہہ دو گے کہ میں پے ٹی ایم کر دوں گا, فلاں کر دوں گا, آن لائن کر دوں گا, کچھ تو کروں. قیامت کے بارے میں سوچو, وہاں پکڑے جاؤ گے تو کیا تمہارے پاس آپشن ہے؟ باپ سے مانگو گے, بھائی سے مانگو گے, ماں سے مانگو گے. قرآن تو پہلے ہی کہہ دیا ہے, یوم یفر المرء من اخیہ وامہ وابیہ وصاحبتہ وبنیہ. یہ وہ دن ہے جس دن بھائی اپنے بھائی سے بھاگ رہا ہوگا, ماں اپنے بیٹے سے بھاگ رہی ہوگی, دوست اپنے دوست سے جان چھڑا رہا ہوگا. کیوں؟ نہیں چاہتا کوئی بھی اپنی نمازیں دے دے, اپنے کوئی روزے دے دے, کوئی نہیں چاہے گا. ایسے اگر جس کی باقی ہیں میرے عزیزو, اللہ نے صحت دی ہے, آج کمپلیٹ کر لو. اور پھر چند دنوں کے بعد دیکھو بڑھاپا آتا ہے تو ہاتھ پیر لٹک گئے, پھر وہ بھی نمازیں نہیں ہو پائیں گی. پچھلی تو چھوڑے, ادا نمازیں پڑھنا ان کے لیے مشکل ہو جائے گا. جوانوں کو اپنی کم نمازیں کمپلیٹ کرنی چاہیے. تو میں تو یہ سمجھتا ہوں 1000 بار تسبیح پڑھنے سے بہتر ہے کہ اپنی پچھلی نمازیں صحیح کر لو. نفل نمازوں پہ نمازیں پڑھنے کے لیے کچھ لوگ کھڑے رہتے ہیں, سنت غیر مؤکدہ, ان کی جگہ پر تم قضا نمازیں پڑھ لو. جو تمہاری زندگی کی چھوٹی ہوئی ہیں اس کو پورا کر لو. اس لیے کہ میں ڈراتا ہوں تمہیں, یہ بہت سخت معاملہ ہے, بہت سخت معاملہ ہے. اور اس میں اگر نہیں بچو گے تو پھر قیامت کے دن تمہارے پاس آپشن تو کوئی نہیں رہے گا. پتہ نہیں کتنے 100 سال کھڑا ہونا پڑے, کتنے 1000 سال, وہ 50,000 سال کے برابر کا دن ہے. اللہ ہمیں محفوظ فرمائے. جب اللہ تعالیٰ نے طاقت دیا ہے, قوت دیا ہے, صحت موجود ہے, تو اس کے سجدے کر لو. یہ ایک سجدہ تجھے, یہ ایک سجدہ جسے تو گراں سمجھتا ہے, 1000 سجدوں سے دیتا ہے آدمی کو نجات. اللہ کا ایک سجدہ کر لو, دوسری جگہ 1000 سجدے کرنے سے بچ جاؤ. نماز کے متعلق یہ دوسرا کبیرہ گناہ ہے. میں نے 2 ہی کبیرہ گناہوں کو آپ کے سامنے ذکر کیا ہے. زندگی باقی رہی تو یہ کبیرہ گناہوں کا سلسلہ میں اس کو ڈیفینیشن کے طور پر عرض کرتا رہوں گا تاکہ لوگ اس سے محفوظ رہیں, اس سے بچ سکیں. اور اللہ کا یہ وعدہ ہے کہ تم اگر کبیرہ سے بچ گئے تو صغیرہ ہم ویسے ہی معاف کر دیں گے. کبیرہ سے بچ جائیں. اچھا, کچھ ایسے کام بھی ہیں جس سے کبیرہ گناہ بھی معاف ہوتے ہیں, کبیرہ گناہ بھی معاف ہوتے ہیں, لیکن وہ کون سے والے کبیرہ ہیں وہ بات کی بات ہے. جیسے شراب بھی کبیرہ گناہ ہے, جوا بھی کبیرہ گناہ ہے. توبہ کر لیں, توبہ کے بعد اللہ کی مرضی وہ معاف کر دے. لیکن کچھ اعمال, کچھ نیکیاں ایسی ہیں جس سے کبیرہ گناہ معاف ہو جاتے ہیں, لیکن ان معافی والے گناہوں میں نماز کا نمبر نہیں آتا ہے. کہ کبیرہ گناہ جیسے ایک روایت میں ملتا ہے کہ کسی مومن کے جنازے کو کندھا دیا تو وہاں ایک کبیرہ گناہ معاف ہو جائے گا. بعض نے کہا کہ اس کے 40 کبیرہ گناہ معاف ہو جائے گا. تو کبیرہ گناہ معاف ہونے کی جہاں پر وعید بشارت آئی ہے کہ کبیرہ گناہ بھی تمہارے اس عمل سے معاف ہو جائیں گے, یہ نیکی کرو کبیرہ گناہ بھی معاف. لیکن یاد رکھنا, جہاں جہاں بھی معافی کی بشارت آئی ہے اس میں نماز داخل نہیں ہے. نماز چھوڑنے والا جو کبیرہ گناہ ہے یہ معاف نہیں ہونے والا ہے کسی دوسرے عمل سے. اس کے لیے پہلی شرط ہے کہ قضا کرو, پھر توبہ کرو تو معاف ہوگی. پہلے قضا کرو, باقی دوسرے جیسے شراب پیتا تھا اب توبہ کر لے, اللہ معاف کر دے گا. جوا کھیلتا تھا اب توبہ کر لے, نشہ کرتا تھا توبہ کر لے, اللہ معاف فرمائے گا. لیکن نماز چھوڑتا تھا تو خالی توبہ کرنے سے معاف نہیں ہوگی بلکہ اس کی قضا بھی کرنی ہوگی. اس وقت تک اس کی توبہ بھی معلق ہے, لٹکی ہوئی ہے. یہ بات سب لوگ اپنے ساتھ باندھ کر کے رکھو.
میں نے اپنا فریضہ ادا کر دیا کہ میں نے تمہیں کبیرہ گناہوں سے ڈرا دیا، اور اس لیے کہ سوال ہم سے بھی ہوگا بعد میں. کیا اللہ رب العزت نے جو مجھے علم دیا، یہ سوال ہم سے ہوگا کیا تم نے میرے بندوں کو کبیرہ گناہوں سے ڈرایا تھا؟ ہم عرض کریں گے کہ ہاں مولا، ہم نے انہیں بتایا تھا. پھر تمہارے پاس اب کوئی عذر نہیں رہ جائے گا. تم یہ نہیں کہہ سکو گے کہ اے اللہ مجھے معلوم نہیں تھا کہ کبیرہ تھا کہ صغیرہ تھا، آج میں نے اتمام حجت کے طور پر بیان کر دیا. کیا اب تمہارے پاس عذر بھی نہیں رہے گا؟ اللہ رب العزت کبیرہ گناہوں سے آپ سب کو محفوظ رکھے. اللہ کے ساتھ شرک کرنے اور ترک نماز کرنے سے مولا ہمیں محفوظ رکھے.